السلام علیکم دوستو، حضرت محبوب سبحانی قطب ربانی غوث سمدانی حضرت شیخ عبد القادر چلانی کا اسرائیل سے روحوں کو چھین لینا بہت اچھی ویڈیو ہے۔ جنہوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، جو نئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ بیل آئیکن پہ کلک کر لیں تاکہ اس طرح کی مزید ویڈیو آپ تک بڑی آسانی سے پہنچ سکے، اور اچھی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو آپ واچ کریں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ حضرت محبوب سبحانی قطب ربانی غوث سمدانی حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کا ایک خادم انتقال کر گیا، اس کی بیوی آواز زاری کرتی ہوئی آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوئی، عرض کرنے لگی، حضور میرے خاوند زندہ ہونا چاہیے۔ آپ کے مراقبہ فرمایا اور علم باطن سے دیکھا کہ اسرائیل علیہ السلام اس دن کی تمام روحیں قبضے میں لے کر عثمان کی طرف جا رہے ہیں، تو آپ نے اسرائیل سے کہا ٹھہر جاؤ اور مجھے میرے فلاں خادم کی روح واپس کر دو۔ تو اسرائیل نے جواب دیا کہ میں روح کو حکم الہی سے قبض کر کے اس بارگاہ الہی میں پیش کرتا ہوں، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں اس شخص کی روح تجھے دے دوں جس کو بحکم الہی قبض کر چکا ہوں؟ آپ نے اصرار کیا مگر ملک الموت نہ مانا، اور ان کے ایک ہاتھ میں ٹوکری تھی جس میں اس دن کی روحیں مقوضہ تھی، پس قوت محبوب نے ان سے ٹوکری ان کے ہاتھ سے چھین لی تو روحیں منفرد ہوئی اور اپنے اپنے بدنوں میں چلی گئی۔ اسرائیل نے اپنے رب سے منجات کی اور عرض کی، الہی تو جانتا ہے کہ میں تیرے اور تیرے محبوب عبد القادر کے درمیان گزری کیا گزری، اس نے مجھ سے آج کی تمام مقوضہ روحیں چھین لی ہیں، مارشاد باری تعالی ہوا، اے اسرائیل بے شک غوثل اعظم میرا محبوب اور مطلوب ہے، تو نے اس کے خادم کی روح واپس کیوں نہ دی؟ اگر ایک روح واپس دے دیتا تو اتنی روحیں ایک روح کے سبب کیوں واپس جاتی؟ تو امید کرتا ہوں دوستو آپ کو غوثل اعظم کی یہ کرامات بہت بہت اچھی لگی ہوگی، اور ان سے لیکن جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ یہ اچھی اچھی ویڈیو دوسرے لوگوں تک بھی پہنچیں بڑی آسانی کے ساتھ۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت مانگتا ہوں، اور تب تک کے لیے اللہ حافظ۔